روشنی آ گئی آگہی آ گئی ماتم کے محبوں کو آتی نہیں آب جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں موت کا کیا خطر موت سے کیا حذر اس سے بچنا بھی کیا آ گئی اور غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو اجل ملبوس کو مت کفن نام دو علی سے ملاقات کو جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی اڑہ رہی اور تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا سنیا تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا مظہر کبریا تو علی و وصی و علی رہا منزلت میں تیری کیا کمی آ گئی اور خمس دینا موادت کی شرط ہے اور نہ دینا بھی مثلے فدق ہے گناہ حق سادہ تو زہرا کے مقروض سے جب تبلا سنا تو ہنسی آ گئی اور عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں مجھ میں کب ہے نیت تھی تیری مدحقی میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے سبت جعفر کو بھی شاعری آ گئی